वेलकम टू वॉइस ऑफ अंबर। एक औरत पांच आशिक। ताजरों के खानदान के एक बेटे की शादी एक ऐसे मर्द से हुई जो सैरो सेहत का बहुत शौकीन था। एक मर्तबा वो सफ़र पर रवाना हुआ और तवील अरसे तक इसकी कोई खबर न आई। इसकी बीवी इंतज़ार और एहसास तन्हाई के हाथों ताजरों के एक नौजवान खूबरू बेटे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। दोनों एक दूसरे की मोहब्बत के असीर थे। एक दिन इस नौजवान का किसी आदमी से झगड़ा हो गया। इस आदमी ने पुलिस पर रिपोर्ट लिखवाई। सरबराह पुलिस ने इस नौजवान को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया। जब ये खबर ताजिर की बीवी यानी इस नौजवान की महबूबा तक पहुंची तो इसने अपने सबसे कीमती कपड़े जेब तन किए और गुस्से में आग बगोला सरबराह पुलिस की खिदमत में पहुंची। पहले वो आदाब बजा लाई और फिर एक तहरीरी शिकायत पेश की कि वो दर्ज है। जिस शख्स को कैद में डाला गया है वो मेरा अजीज भाई है। वो बेगुनाह है, इसके खिलाफ झूठी शहादत पेश की गई है और इसे नाजायज तरीके से कैद किया गया है। वो मेरे नान नफके का जिम्मेदार है और इसके बगैर मैं लावारिस हूँ। इसलिए मैं ये दरख्वास्त करती हूँ कि इसे जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। जब वो गुजारिश बड़ी शहर की खिदमत में पेश की गई तो उसने एक नज़र औरत पर डाली। नज़र का क्या डालना था कि वो अपना दिल खो बैठा। वली शहर ने औरत से कहा, तुम मेरे घर में ठहरो जब तक मैं इस नौजवान को कैद खाने से मंगवाएं। जब वो आ जाएगा तो हम तुम्हें तुम्हारे हमरा भेज देंगे। इस औरत ने कहा, मेरा खुदा के अलावा कोई नेकबान नहीं है। मैं एक अजनबी औरत हूँ और किसी नामहरम के घर दाखिल नहीं होती। वली शहर बोला, जब तक मेरे घर नहीं जाओगी मैं इस मर्द को रिहा नहीं कर सकता। हमारा तन्हाई में मिलना बहुत ज़रूरी है। वो औरत जो वली के दर्द पर्दा पैगाम समझ रही थी बोली, अगर ऐसी ही बात है तो आप मेरे घर क्यों तशरीफ़ नहीं लाते? वहाँ आप आराम भी कर लेंगे और हम गुफ्तगू के लिए भी वक्त निकाल लेंगे। वली शहर फौरन बोला, तुम्हारा घर कहाँ है? इस औरत ने अपने घर का पता दिया, वक्त का तयन किया और बड़ी ही बेनियाजी से आगे बढ़ गई। इसके बाद वो काजी शहर के पास पहुंची और कहने लगी, एक काजी, हमारे नेकबान की क्या बात है? काजी ने पूछा, अगर आप मेरे बारे में इंसाफ करेंगे तो खुदा आपको अजर अजीम बख्शेगा। तुम्हारे साथ किसने नाइंसाफ़ी की है? मेरा एक मासूम भाई है जो इस वली शहर ने सरबराह पुलिस के कहने पर जेल में डाल दिया है। इसके खिलाफ झूठी शहादतें पेश की हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इसे रिहा करने में मदद करें। जब काजी ने इस औरत के हुस्न को देखा तो बस देखता ही रह गया। इसको अपने जज्बात पर काबू ना रहा। बोला, तुम मेरे घर में मेरी मुलाजिमों के पास इंतज़ार करो। मैं वली शहर को पैगाम भेजकर तुम्हारे भाई को मंगवाता हूँ। तुम्हारी बातों ने मेरा दिल मवा लिया है। वो औरत इस मर्द के दिल का भेद भी जान गई। बोली, अगर आपने कुछ वक्त गुजारना ही है तो मेरे घर आए जहाँ मुलाजमें महल नहीं होंगी और हम तकलीम में बात कर सकेंगे। तुम्हारा घर कहाँ है? काजी फौरन बोला। औरत ने इसे भी अपने घर का पता बताया और उसे भी वही वक्त बताया जो वली शहर को बता चुकी थी। इसके बाद वो वजीर की खिदमत में पेश हुई और उसे भी अपनी बीती सुनाई। वजीर ने भी इसके हुस्न को देखकर मुलाकात का बहाना तलाश किया। औरत ने उसे भी अपने घर आने की दावत दी और इसी वक्त बुलाया जिस वक्त उसने बाकी लोगों को दावत दी थी। इसके बाद वो बादशाह की खिदमत में हाजिर हुई, अपनी राम कहानी सुनाई और नजर करम की गुजारिश की। बादशाह वक्त ने इसकी बात सुनी और तो उसका दिल मोहब्बत के तीरों से छलनी हो गया। बादशाह ने पूछा, तुम्हारे भाई को किसने कैद किया? सरबराह पुलिस ने इसने जवाब दिया। बादशाह ने यह मशवरा दिया कि वो उसके साथ महल में चले, कुछ देर इस्तराहत करे ताकि वो काजी को पैगाम भिजवा कर इसके भाई को रिहा करवा सके। औरत बोली, यह आपकी ज़रा नवाजी है कि मुझे महल में आने की दावत दी, लेकिन ये मुझ पर और भी एहसान होगा अगर आप नाचीज़ के गरीब खाने पर तशरीफ़ लाएं। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी इस दरख्वास्त को रद्द नहीं करेंगे। बादशाह ने इसकी दावत कबूल कर ली। औरत ने बादशाह को अपने घर का पता बताया और उसे भी उसी वक्त बुलाया जिस वक्त इसने बाकी 3 मर्दों को दावत दी थी। बादशाह वक्त ने इसकी बातें सुनी तो इसका दिल मोहब्बत की तीरों से छलनी हो गया। जब वो औरत बादशाह से बातें करके फारिग हुई तो एक तुर्खान के पास गई और उससे एक ऐसी अलमारी बनाने की दरख्वास्त की कि जिसके 4 हिस्से हों, हर खाना दूसरे के ऊपर हो और अलहदा से मकफूल हो सके। फिर उसने ऐसी अलमारी बनाने की उजरत पूछी। तुर्खान बोला, वैसे तो इसकी उजरत 4 दिनार है, लेकिन मैं तुमसे इतना मुतासिर हुआ हूँ, अगर तुम मुझ पर मेहरबान हो जाओ तो मैं ये अलमारी बतौर हदिया पेश कर दूंगा। औरत ने हामी भर ली और बोली, लेकिन 4 के बजाय 5 खाने बनाना और उसे खास इस दिन लाने को कहा जिस दिन सब मेहमानों ने आना था। तुर्खान ने सिर्फ रुकने को कहा और थोड़ी ही देर में अलमारी तैयार कर दी। औरत उसे लेकर घर चली गई और तुर्खान को भी उसी दिन उसी वक्त की दावत दे आई।
گھر پہنچ کر عورت نے چند کپڑے نکالے اور انہیں مختلف رنگوں میں رنگوا کر سنبھال کر رکھ دیا۔ اس کے بعد اس نے دعوت کے لیے شراب، پھولوں، پھلوں اور عطر کا انتظام کرنا شروع کر دیا۔ جس دن سب مہمانوں نے آنا تھا، اس نے عورت نے اپنے قیمتی کپڑے زیب تن کی، عطر لگایا، گھر میں عمدہ قالین بچھائے اور سب مہمانوں کی آمد کا انتظار کرنے لگی۔ اتفاق سے سب سے پہلے قاضی نمودار ہوا۔ عورت نے اسے بڑے ہی احترام سے خوش آمدید کہا، قدم بوسی کے لیے رکی اور اسے اپنے ہاتھ سے پکڑ کر صوفے پر بٹھا دیا۔ پھر وہ اس کے پہلو میں لیٹ کر اٹکھلیاں کرنے لگی۔ پھر وہ بولی، آپ اپنے کپڑے اور پگڑی اتار کر سکون سے بیٹھیے، میں آپ کے لیے کچھ کھانے پینے کا سامان لاتی ہوں، اور اسے رنگین کپڑے دے دیے۔ قاضی نے ابھی عورت کے دیے ہوئے کپڑے، رنگین کپڑے پہنے ہی تھے کہ کسی نے دروازے پر دستک دی۔ قاضی نے فوراً دروازے پر پوچھا، کون ہے؟ عورت بولی، میرا شوہر ہے۔ قاضی کے ہاتھ پاؤں پھول گئے، میں کہاں جاؤں اور کیا کروں؟ قاضی کو بولا، فکر نہ کرو۔ عورت بولی، میں تمہیں اس الماری میں چھپا دوں گی، جو مناسب سمجھو کرو۔ قاضی بھوکلایا ہوا تھا۔ عورت نے قاضی کا ہاتھ پکڑا اور اسے الماری کے سب سے نچلے خانے میں دھکیلا اور مقفل کر کے دیا۔ پھر وہ دروازے تک گئی تو دیکھا ولی شہر تھا۔ وہ قدم بوسی کے لیے جھکی اور اسے بڑے ہی پریم سے اندر لے آئی۔ پھر وہ اس کے قریب بیٹھ کر بولی، حضور والا اسے اپنا ہی گھر سمجھے اور بڑے ہی سکون سے سارا دن یہاں گزارے۔ میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ میں آپ کو یہ رنگین کپڑے دیتی ہوں تاکہ آپ استراحت کر سکیں۔ یہ لباس شب خوابی ہے۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ راز و نیاز میں مصروف ہو گئی۔ جب ولی نے قربتوں کی لو بڑھانی چاہی تو عورت بولی، اگر آپ میرے بھائی کی رہائی کے احکام مجھے لکھ دیں گے تو میرے دل کو سکون ہو اور میں آپ کی صحبت سے زیادہ محفوظ ہو سکوں۔ ولی نے قلم اٹھایا اور جیل کے افسر کے نام پیغام لکھ دیا، جو ہی یہ پیغام آپ تک پہنچے، اس شخص کو رہا کر دیا جائے جس کو یہ لینے آئی ہے۔ عورت نے وہ رقیہ سنبھال کر رکھ لیا اور اس کی آغوش میں دوبارہ سمٹ آئی۔ ولی ابھی اپنی تشنگیوں کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا، کسی نے دروازے پر دستک دی۔ اس نے پوچھا، یہ کون ہے؟ عورت بولی، یہ میرا شوہر۔ میں کیا کروں؟ اس نے بوکھلا کر پوچھا۔ آپ اس الماری میں چھپ جائیں، میں اس سے نبٹ لوں گی۔ اس نے ولی کو الماری کے دوسرے خانے میں مقفل کر دیا اور دروازے کھولنے لگی۔ دروازے پر وزیر تھا۔ وہ اسے پیار سے اندر لائے، اس کی تعریفیں کی، اس کے بھی کپڑے بدلوائے، اور ابھی ہم آغوش ہونے ہی والی تھی کہ کسی نے پھر دستک دی۔ وزیر گھبرا گیا۔ اس نے ابھی الماری کے تیسرے خانے میں بند کیا اور دروازہ کھولنے گئی۔ اس دفعہ بادشاہ سلامت تھے۔ وہ بادشاہ کی قدم بوسی کے لیے جھکی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے آئی۔ اس نے بادشاہ کو خصوصی جگہ پر بٹھایا اور بولنے لگی، میری کتنی خوش قسمتی ہے کہ آپ نے میری کٹیا کی رونق بخشی۔ آپ سکون سے کچھ وقت گزارے۔ میں نے ہلکے پھلکے کپڑے بنوائے ہیں، انہیں پہن کر دیکھنے۔ اس نے بادشاہ کے قیمتی کپڑے اتروا کر سادہ رنگین کپڑے پہننے کو دیے۔ وہ عورت ابھی بادشاہ سے گفتگو کر ہی رہی تھی کہ دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ بادشاہ نے پوچھا، یہ کون ہے؟ میرا شوہر، عورت بولی۔ بادشاہ غصے میں آ گیا کہ اس سے کہو اپنی مرضی سے چلا جائے ورنہ اسے طاقت سے واپس بھیج دیا جائے گا۔ عورت بولی، فکر کی بات نہیں، میں اسے پیار سے واپس بھیج دوں گی، آپ ذرا مصلحت سے کام لیں۔ کیا مطلب؟ بادشاہ نے پوچھا۔ اس نے بادشاہ کا ہاتھ پکڑا، اسے چوتھے خانے میں بند کیا اور واپس آنے کا وعدہ کر کے دروازے کی طرف چل دی۔ دروازہ کھولا تو وہاں پر ترک خان تھا۔ اس نے جھک کر عورت کو سلام کیا۔ عورت نے قدرے ناراضگی سے کہا، تم نے الماری ٹھیک نہیں بنائی، اس میں کیا خرابی ہے؟ ترک خان نے معذرت کے انداز میں پوچھا۔ اس کا 5واں خانہ چھوٹا ہے، تم خود گھس کر دیکھو۔ وہ اس کے معائنے کے لیے اندر داخل ہوا تو اس عورت نے اس خانے کو بھی مقفل کر دیا۔ وہ خط لے کر سیدھی جیل گئی، پیغام دیا اور اپنے عاشق کو رہا کرا کر لے آئی۔ اور اس عورت نے اپنے عاشق کو ساری کہانی سنائی۔ وہ بولی، اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وہ بولی، اس واقعے کے بعد ہم اس شہر میں نہیں ٹھہر سکتے، چنانچہ اپنا سامان اونٹوں پر لاد کرو۔ وہ دوسرے شہر روانہ ہو گئے۔ وہ 5 مرد جو اس الماری کے 5 خانوں میں قید تھے، ایک عجیب عذاب سے گزر رہے تھے، نہ کھانے کو کچھ اور نہ پینے کو ہی کچھ۔ قاضی چیخ اٹھا بھی ذلیل کرنا تھا۔ ولی نے اس کی آواز پہچانتے ہوئے کہا، خدا تمہارا اجر زیادہ کرے گا۔ اس کے بعد ولی نے شکایت کی تو وزیر بولا، اللہ تمہیں اس صبر کی جزا دے گا۔ جب وزیر نے واویلا مچانا شروع کیا تو بادشاہ نے اس کی آواز پہچان لی، لیکن اپنی عزت کا خیال رکھتے ہوئے خاموش رہا۔ اچانک وزیر بولا، خدا اس عورت پر لعنت بھیجے، اس نے بادشاہ کے علاوہ شہر کے سب افسران بالوں کو اس مصیبت میں ڈالا ہے۔ یہ سننا تھا کہ بادشاہ بولا، فکر نہ کرو، میں سب سے پہلے اس قطامے کی جال میں پھنسا ہوا ہوں۔ یہ سنتے ہی ترک خان بولا، میں نے تو اس کے لیے یہ الماری بنائی تھی اور میں ہی اس میں مقید ہو گیا ہوں۔
اس کے بعد وہ سب ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ جب ہمسایوں نے اس گھر کے ویران دیکھا تو جمع ہو گئے۔ ایک بولا، یہاں ایک عورت رہا کرتی تھی، نہ جانے سے کیا ہوا، ہمیں دروازہ توڑ کر اندر جانا چاہیے، اس سے پیشتر کے قاضی یا بادشاہ ہمیں لاپرواہی کے الزام میں دھیر لیں۔ چنانچہ وہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے۔ انہوں نے ایک بہت بڑی لکڑی کی الماری دیکھی اور انسانوں کی بھوک سے کڑھانے کی آواز سنی۔ ان میں سے ایک بولا، کیا اس الماری میں بھوت پریت ہے؟ دوسرے نے کہا، ہمیں اس الماری کو جلا دینا چاہیے۔ قاضی نے یہ سنا تو چیخا، ایسا ہرگز نہ کرنا۔ ایک نے کہا، میں کہتا تھا اس میں جن ہیں، یہ جو انسانوں کی زبانوں میں باتیں کرتے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ قاضی نے پہلے تلاوت قرآن کی اور اس کے بعد ہمسایوں کو الماری کے قریب آنے کی دعوت دی۔ جب وہ قریب آئے تو وہ بولا، میں قاضی شہر ہوں، یہ میرا نام ہے، اور اس الماری میں بہت سے آدمی بند ہیں۔ اس نے سب کا تعارف کروایا۔ لیکن تم لوگ اس طرح بند کیسے ہوئے؟ ایک نے پوچھا۔ چنانچہ اس نے سب کو کہانی تفصیلاً سنائی۔ یہ سننا تھا کہ ہمسائے ایک ترکان کو بلا کر لائے جس نے الماری کو کھولا۔ قاضی، ولی، وزیر، بادشاہ اور ترکان کو رہا کیا۔ جب سب نے ایک دوسرے کو عجیب و غریب رنگین کپڑوں میں دیکھا تو اپنے ہی آپ پر ہنسنے لگے۔ ویڈیو پسند آنے پر چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔